السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نصيحة صالح نصح ينصح نصيحة خير خاهي نصيحة خير خاهي نصيحة النصائح الناصح خير خاه توبة النصوح ایسی توبہ جو انسان کو برائیوں سے روکے. التوبة النصوح نصيحة صالح صالح کی خیر خواہی. ولم يزل صالح ينصح لقومه ويدعوهم إلى الله بحكمة ورفق. لم يزل من أفعال ناقصة أفعال ناقصة میں سے برابر استمرار اور تسلسل کو بتانے کے, جیسے لم ازل اتناول میں برابر کھاتا رہا, لم ازل اقرا پڑھتا رہا, لم ازل اسوق الدباب برابر میں ڈرائیونگ کرتا رہا. لم یزل صالح برابر صالح مسلسل پہم ینصح لقومه اپنی قوم کی خیر خواہی انجام دیتے رہے, دعوت دیتے رہے, انہیں بھلائی کی تلقین کرتے رہے. لقومه لم یزل المعلم ینصح لطلابه استاذ طلبہ کو برابر نصیحت اور خیرخواہی کرتے رہے. ویدعوهم الى الله بحکمة ورفق دعا یدعو بلانا اور انہیں اللہ کی طرف بلاتے رہے دانش مندی حکمت کے ساتھ اور نرمی کے ساتھ. حکمت ورفق رفق نرمی, جیسے ارفق بحیاتک رفق یرفق نرمی برتنا, ارفق بحیاتک اپنی زندگی کے ساتھ نرمی برتو, ارفق بمن کانو تحتک جو آپ کے نیچے ہیں. یقولو یا اخوانی کہتے تھے اے میرے بھائیو, اتظنون انکم هنا الى الابد ظن یظنو کیا تمہارا یہ خیال ہے کہ تم یہاں ہونا یہاں دنیا میں, الی الابد ابد ہمیشہ دائمی, کہ تم ہمیشہ ہمیشہ رہو گے. اتظنون انکم تسکنون فی هذه القصور دائما کیا تم یہ خیال کرتے ہو, یہ سوچتے ہو. اتظنون کیا کہ تم سکن یسکن اقام یقیم استقر یستقر ٹھہرنا قیام کرنا رہنا سکونت پذیر. اردو میں سکن السکن ہاسٹل, سکن الطلاب طلبہ کا ہاسٹل, السکن رہنے کی جگہ, سکن یسکن قصور محلات کہ تم ان محلات میں دائماً ہمیشہ ہمیشہ رہوں گے. اتظنون انکم لا تزالون فی هذه البساطین والانہار کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم برابر مسلسل رہو گے ان باغوں میں اور نہروں میں. وانکم لا تزالون تاکلون من هذه الزروع والاشجار زرع زروع کھیت کہ تم برابر مسلسل کھاتے رہو گے کھیتوں سے درختوں سے, تمہیں موت نہیں آئے گی. اکل یاکل تناول یتناول کھانا. وانکم لا تزالون تنحتون من الجبال بیوت نحت ینحت تراشنا, نحت ینحت تراشنا کہ تم برابر تراشتے رہو گے پہاڑوں سے گھروں کو. جبل جبال پہاڑ, ابدا ابدا کبھی نہیں کبھی نہیں اور یہ ہرگز نہیں. ان ذلک لا یکون, ان ذلک لا یکون یہ نہیں ہو سکتا, بے شک وہ آپ کی جو سوچ ہے تصور ہے وہ تکمیل کو نہیں پہنچ سکتا. فلماذا مات آباؤکم یا اخوانی مات یموت انتقل ینتقل توفی کیوں مر گئے, کیوں مر گئے تمہارے آبا اے بھائیو عزیزو. کانت لہم قصور ان کے تو محلات تھے. وکانت لہم کذلک بساتین وعیون اسی طرح ان کے لیے تو باغ بھی تھے چشمے بھی تھے. عین عیون چشمہ کئی معنی ہے آنکھ. عین وکانت لہم زروع ونخیل ان کی تو کاشت بھی تھی کھیت بھی تھے اور
اور کھجور کے باغات بھی تھے. وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا, گھروں سے وہ پہاڑوں سے گھر تراشتے تھے. يَسْكُنُونَ فِيهَا, اور اس میں رہتے بھی تھے. وَلَكِنَّ كُلَّ ذَلِكَ لَمْ يَنْفَعْهُمْ, نفع پہنچانا, ضر یضر نقصان پہنچانا, لیکن وہ تمام چیزیں, یہ تمام اثاثے سرمایوں نے انہیں کوئی نفع نہیں دیا. وَلَكِنَّ كُلَّ ذَلِكَ لَمْ يَمْنَعْهُمْ, منع یمنع روکنا برائیوں سے, لیکن ان تمام چیزوں نے انہیں تکبر سے اور نالائقی سے, بدمعاشی اور کفر سے نہیں روکا. وَوَصَلَ إِلَيْهِمْ مَلَكُ الْمَوْتِ, ملک الموت ان تک بھی پہنچے. وصل یسلو پہنچنا, وصلتو الى المدرسہ, وصلتو الى البیت, ملک الموت بھی ان تک پہنچے. ووجد الیہم سبیلا, وجد یجد پانا, حصل اور ان تک پہنچنے کے راستہ پا لیا, یعنی پہنچ گئے بآسانی. کذالک تموتون, اسی طرح تم مروں گے, تم بھی. ویبعثکم اللہ, بعث یبعث, دوبارہ زندہ کرنا, بعث تحریک, چل بعث تحریک, بیداری, بیداری کی لہر, مبعوث نمائندہ, اللہ تعالیٰ اسی طرح تمہیں دوبارہ اٹھائیں گے اور تم سے پوچھیں گے, محاسبہ کریں گے ان نعمتوں کے حوالے سے. عن ھذا النعیم, ان آسائش اور نعمتوں کے بارے میں. ما اسألکم علیہ من اجر, سأل یسأل, مانگنا, پوچھنا, مطالبہ کرنا. میں تم سے مطالبہ نہیں کرتا ہوں, علیہ اس پر, کسی اجر, کسی روزی کا اور کسی قسم کی تنخواہ اور راتب کا, معاوضے کا. ویا اخی, اور ویا اخوانی, اے میرے بھائیو, عزیزو, لماذا تفرون منی, فر یفرو, بھاگنا, فار مفرور, رجل فار مفرور, الاسیر الفار مفرور قیدی, الفار, تم مجھ سے کیوں بھاگتے ہو. ماذا تخافون, تمہیں کس چیز کا ڈر ہے, خدشہ ہے. خاف یخافو, گزر گیا. انا لا انقص من مالکم شیئا, انقص ينقص انقاص, اقل یقل, کم کرنا, میں تمہارے مال میں سے کسی بھی چیز کو کم نہیں کروں گا. انا لا اطلب منکم شیئا, میں تم سے کسی چیز کا مطالبہ نہیں کروں گا. طلب یطلب, درخواست کرنا, الطلب درخواست, الطلبات درخواستیں, الطلب المتواضع. انا انصح لکم, میں تو تمہیں نصیحت کرتا ہوں. و ابلغکم رسالات ربی, بلغ یبلغ, پہنچانا, رسالت رسالات, میسیج, پیام, میں تو میرے رب کے پیام تم تک پہنچاتا ہوں. بلغ یبلغ, پہنچانا, التبلیغ, تبلیغ, دعوت و تبلیغ, وہاں بھی اللہ تعالیٰ کے پیام پہنچانے کا مشن ہوتا ہے. وما اسألکم, جیسے آج کل رسالہ, الرسالہ الصوتیہ, وائس میسیج, الرسالہ الکتابیہ, تحریری, ٹائپ کیا ہوا میسیج, رسالہ, الرسالہ عبر النت, آن لائن, اور ای میل, ای میل, البريد الالکترانی. وما اسألکم علیہ من اجر, اور میں کسی چیز کا تم پر مطالبہ نہیں کرتا. میرا جو اجر ہے, معاوضہ, وہ تو رب العالمین کے ذمے ہے. ویا اخوانی, اور اے بھائیو, لماذا لا تطیعونی اطاع یطیع, تم میری نافرمانی کیوں کرتے ہو. وانا لکم ناصح امین, میں تو تمہارے لیے امانت دار, دیانت دار, خیرخواہ ہوں, کچھ مانگتا نہیں ہوں, امین, دیانت دار. ولماذا تطیعون الذین یظلمون الناس, تم کیوں اطاعت کرتے ہو ان لوگوں کی جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں. ظلم یظلم, ظلم کرنا. ویأکلون اموالہم, اور ان کے اموال کو کھاتے ہیں. والذین یفجرون, فجر یفجر, اے فحش اور بدی کا ارتکاب کرنا, جو بڑے فسق و فجور کے ارتکاب کرتے ہیں. ویفسدون فی الارض, اور زمین میں فساد مچاتے ہیں.
ولا يصلحون، اور نہ کوئی خیرخواہی اور ریفارم اور اچھی تعمیری کام کرتے ہیں. الافساد تخریبی کام، الاصلاح تعمیری کام. وعجز القوم ولم يجدوا على ذلك جوابا، قوم يعجز آگئی ولم يجدوا على ذلك جوابا، کوئی جواب انہیں ملا نہیں. عجز يعجز بے بس ہو جانا، لا جواب ہو جانا. بحیت الذي كفر، بحیت القوم، تحیر القوم، فقالوا انما انت من المسحرین، تو کہنے لگے کہ تم آپ تو وہ جن پر جادو کا چکر ہے. ما انت الا بشر، آپ تو انسانی ہیں ہماری طرح. فأت بآية، تو کوئی نشانی لاؤ اگر آپ سچے ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.